آگے سورہ النجم آ رہی ہے اور معراج سے متعلق آیات آ رہی ہیں، اور اس سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک منزلت، ایک شان بیان ہو رہی ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. اپنی مرضی سے تو بات ہی نہیں کرتے، جو بھی گفتگو ہوتی ہے وحی مسلسل کا نتیجہ ہوتی ہے. اور پھر آگے فرمایا کہ اللہ تعالی کے ہاں کسی کو دم مارنے کی مجال نہیں ہوگی. ہاں معراج سے متعلق جو آیات ہیں، سچی بات یہ ہے ان آیات میں اس قدر زور ہے کہ ان کو چند منٹوں بیان کرنا انسان کے بس کی بات نہیں ہے. فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ أَدْنَى، ایک دو کمانوں کے درمیان جتنا فاصلہ ہوتا ہے وہ یا اس سے بھی کم. فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا، اپنے بندے کے ساتھ اس نے جانے کیا سرگوشی کی، وہی جانے جو اس نے کی اپنے بندے کے ساتھ گفتگو، وہ اس نے کی، ہمارے سمجھنے کی بات نہیں ہے. اور یہاں سچی بات یہ ہے کہ ہم دست بستہ سر جھکائے ہوئے اپنی عقل کی مکمل شکست تسلیم کرتے ہوئے ان آیتوں سے گزر جاتے ہیں. اس کے بعد توحید کا ذکر ہے کہ دنیا کے تمام فرشتے مل کر اللہ کی مرضی کے بغیر اس سے اپنی کوئی بات نہیں منوا سکتے. اور اس کے بعد آگے فرمایا کہ دین کی تعلیم جو ہے وہ عدل پر مبنی ہے. حضرت ابراہیم اور حضرت موسیٰ علیہ السلام دونوں کی تعلیم میں یہ بات مشترک تھی کہ کوئی کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. وَاللَّا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، ہر شخص اپنے اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ کرے کوئی اور بھرے کوئی، ایسا نہیں ہے. ہر شخص کو اپنے اعمال کی خود جواب دہی کرنی پڑے گی. فرمایا اور ہر شخص کو وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يَرَى، اور جو شخص جتنی کوشش کرے گا، جو عمل کرے گا، وہ اس کے سامنے ہوگا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے سامنے یہ آیت پڑھی وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَاهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَاهُ، جو شخص ایک ذرے کے برابر بھی نیکی کرے گا اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا، اور جو شخص ایک ذرے کے برابر بھی برائی کرے گا اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا. اس شخص نے کہا بس یا رسول اللہ، بس میری زندگی بھر کو یہی ایک آیت کافی ہے. عدل، توحید، اور اس کے بعد عزیزان گرامی سورہ القمر، اور سورہ القمر ایام اللہ سے بھری ہوئی ہے، تاریخ سے. فرعون کی قوم، عاد نے، سمود نے، فلاں نے یہ اعمال کیے، یہ نتائج نکلے. نیک اعمال کے نیک نتائج اور برے اعمال کا نتیجہ عذاب. اس کے بعد سورہ الرحمن، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، سب سے بڑی نعمت جس کا اللہ نے ذکر فرمایا رحمان نے، وہ یہ کہ اس نے قرآن سکھایا. اور یہ خلق الانسان سے بھی پہلے کہہ دیا، یوں لگتا ہے کہ انسان کی تخلیق کا مقصد یہ ہے کہ وہ اللہ سے ہم کلامی سیکھے، اللہ کے کلام کو سیکھے اور سکھائے. اور فرمایا کہ علمہ البیان، اللہ نے گفتگو کرنا سکھایا تاکہ مجھ سے بات سیکھو اور آگے لوگوں کو سکھاؤ. پھر نظام کائنات، اس میں عدل اور نعمتوں کا ذکر، فبأي آلاء ربكما تكذبان،
اللہ کی کن کن نعمتوں کو تم جھٹلاؤ گے. اور پھر آخر میں فرمایا جو شخص اپنے رب کے حضور پیش ہونے کا خوف رکھتا ہو اس کے لیے دو دو جنتیں ہیں. اور پھر فرمایا نیکی کا بدلہ حل جزا الاحسان الا الاحسان, نیکی کا بدلہ سوائے نیکی کے اور کیا ہو سکتا ہے. اس کے بعد سورہ واقعہ ہے, اس میں تین گروہوں کا ذکر ہے, سابقون اولون دائیں جانب والے اور بائیں جانب والے. سابقون وہ جو اللہ کا بہت قرب رکھنے والے, دائیں جانب والے جو اپنے اعمال نیک اعمال جن کے برے اعمال سے زیادہ جنت میں جانے والے, اور تیسرے وہ جو بدبخت جو کفر شرک نفاق میں مبتلا اور اہل جہنم, ان تینوں کا ذکر ہے. اور آخر میں ایک چیز کہی کہ دیکھو یہ تمہارا عزیز ہے, ہم اس کی جان کو حلقوم تک لے آئے ہیں, تم اگر کوئی بہت بڑی چیز ہو اس کو بچا.